पाकिस्तान टेलीविजन से मैं अभी होकर आई हूँ, जहाँ हमने जो एक बहुत ही पुराना दरीना मुतालबा था, एक ख्वाहिश थी खैबर पख्तूनख्वा के लोगों की कि पाकिस्तान टेलीविजन की नशरियात को 2 से 3 घंटे से बढ़ाया जाए, तो ना सिर्फ उसको बढ़ाया है बल्कि 24 घंटे के लिए पेशावर सेंटर से PTV की जो पेशावर की और इलाकाई ज़बान में जो ब्रॉडकास्टिंग है उसको 24 घंटे के लिए शुरू किया गया है। आज से वो ट्रांसमिशन स्टार्ट हो गई है और जिस तरह की सकाफत, जिस तरह का हेरिटेज, जिस तरह का कल्चर, जिस तरह की तहजीब खैबर पख्तूनख्वा की है, उस तमाम को स्क्रीन के ऊपर से जितने ओवरसीज पाकिस्तानी मौजूद हैं या खैबर पख्तूनख्वा से जो लोग बाहर जाते हैं उनके लिए भी सैटेलाइट के ऊपर इस नशरियात को स्टार्ट किया गया है। सबसे पहले तो मैं मीडिया से भी गुजारिश करती हूँ, मैं प्रिंट मीडिया से भी गुजारिश करती हूँ, मैं डिजिटल मीडिया से भी गुजारिश करती हूँ कि कोई खबर लगाते वक्त, ये जर्नलिज्म का प्रिंसिपल है, ये ईथोस है कि आपने कोई खबर लगाने से पहले दोनों मौकफ लेने हैं। उसके बगैर स्टोरी नामुकम्मल होती है, उसके बगैर ये मिस इन्फॉर्मेशन और डिस इन्फॉर्मेशन होती है, उसके बगैर ये फेक न्यूज के जमरे में आता है। और ये वो दौर नहीं है जिस वक्त वजीर आजम पाकिस्तान को प्रेडिटर कहा जाए मीडिया का, जिस वक्त इरफान सदीकी जैसे जर्नलिस्ट के कलम को तोड़कर उनको जेलों की सलाखों के पीछे डाल दिया जाए, जिस वक्त मीर शकीलुर रहमान साहब को वो केस जो आज जिसमें से नवाज शरीफ साहब बरी हुए मेरिट के ऊपर कि जी प्लॉट दे दिया था और जेल में डाल दो, नैब की कस्टडी में डाल दो। अजीज चौधरी साहब पाकिस्तान टेलीविजन के एम्प्लॉय नहीं हैं, ना कभी रहे हैं, और उनको किसी किस्म का कोई कॉन्ट्रैक्ट पाकिस्तान टेलीविजन का उनके पास नहीं है। मैं पिछले 4 साल सबको जानती हूं जिनके क्या क्या व्यूज हैं उसके बावजूद उनको वजीर आजम की प्रेस क्लब गवर्नर हाउस में प्रेस कॉन्फ्रेंस में बुलाया गया था। मैंने उनको सवाल करने का मौका दिया था, क्योंकि हम वो वजीर आजम या वो हुकूमत नहीं है जहां फेरिस्त छपती थी जर्नलिस्ट की कि किसके साथ बात करनी है, किसके साथ बात नहीं करनी, किस जर्नलिस्ट को बुलाना है, किस जर्नलिस्ट को नहीं बुलाना। एक पूरी स्क्रीनिंग होती थी और फिर अपने माउथ पीसेस को इंस्टॉल किया जाता था, जिसमें से बहुत सी प्रॉक्सीज इस वक्त मुल्क के बाहर बैठी मुल्क दुश्मनी कर रही हैं। हमें अगर आजम चौधरी साहब की व्यूज से कोई मसला होता, अगर वजीर आजम की कुर्सी के ऊपर एक फॉरेन एजेंट, एक मीडिया प्रेडेटर बैठा होता, तो वो गवर्नर हाउस में उस वक्त वजीर आजम की प्रेस कॉन्फ्रेंस में मदऊ ना किए जाते और वजीर इत्तलात की तरफ से उनको सवाल करने की इजाजत नहीं दी जाती, क्योंकि हमने देखा था कि उस वक्त का वजीर इत्तलात सहाफियों के मुंह पर थप्पड़ और चपेड़े मारता था। हमें पता था जिस वक्त सहाफियों जो वजीर इत्तलात थे वो किस तरह सहाफियों की तज़हीक करते थे, उनकी तजलील करते थे, और एक स्क्रीनिंग के जरिए सहाफियों को वजीर आजम हाउस में बुलाया जाता था। स्क्रीनिंग के जरिए और उसके जरिए लिस्टों को स्क्रीन करके उनको वजीर आजम से मुलाकात की इजाजत दी जाती थी। और अभी भी आजम चौधरी साहब मेरे लिए एक काबिल इज्जत सहाफी हैं, उनके व्यूज जो मर्जी हों, ये एक इंसान का फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है, लेकिन उस फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के जरिए आपको झूठ फैलाने की कोई कानून, कोई फ्रीडम, कोई मीडिया की आजादी इजाजत नहीं देता। और आजम चौधरी साहब PTV के अंदर एक एनालिस्ट पूल है जो इशू बेस्ड पूल है, जो सितंबर पिछले साल से वो उस पूल का हिस्सा है, और आज जब मैं आपसे मुखातिब हूं आज तक वो उस पूल का हिस्सा है। और सहाफियों को बुलाकर PTV की नशरियात के ऊपर ये पहली दफा होता है इस तरह कि उनको बुलाकर अपने व्यूज की इजाजत दी जाए, और वो लोग जो अपना डिफरेंट व्यू रखते हों गवर्नमेंट से, लेकिन उनको इजाजत दी जाए। और वो आज भी उस इशू बेस्ड पूल ऑफ एनालिस्ट का पाकिस्तान टेलीविजन का हिस्सा है। किसी किस्म का कोई उनको रिमूव नहीं किया गया उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद। हमारे दिल इतने छोटे नहीं है, हम अपने मनसब को इस्तेमाल करते हुए, रियासती ताकत को इस्तेमाल करते हुए, जिस तरह अपोजिशन को पिछले अदवार में सलाखों के पीछे डाल के सजाए मौत की चक्कियों में डाल के उनकी बेटियों को, उनकी बहनों को अस्पतालों से घसीट कर जेलों में डाला गया, हम वो लोग नहीं हैं। हम बेटियों की इज्जत करना जानते हैं, हम सहाफियों की इज्जत करना जानते हैं, हम बहनों की इज्जत करना चाहते हैं, हम इन मनसब जिनके ऊपर आज अल्लाह ताला ने हमें बिठाया, हम इनकी इज्जत करना जानते हैं। हम बिल्कुल पर्सनलाइज्ड होकर नहीं। और मैं मीडिया से भी गुजारिश करती हूँ कि जब इस किस्म की आप स्टोरी करें, जब इस किस्म की पाकिस्तान टेलीविजन ने किसी मीडिया का नाम लेकर, किसी चैनल का नाम लेकर आज तक उनके बारे में गलत खबर नहीं छापी। कभी आप मुझे बताएं कि किसी ने पाकिस्तान टेलीविजन ने किसी चैनल के बारे में खबर छापी हो? आज हर चैनल पाकिस्तान टेलीविजन की खबर चला रहा है, मिस इन्फॉर्मेशन फैला रहा है, बगैर पाकिस्तान टेलीविजन का व्यू लिए।
یہ کس فریڈم آف ایکسپریشن اور میڈیا کی آزادی میں آتا ہے؟ یہ تو جرنلزم کے بھی اگینسٹ ہے کہ آپ کسی کا ویو لیے بغیر اسٹوری کو کریں اور پھر سارے چینلز پاکستان ٹیلی ویژن کا نام لگا کر اس جھوٹی خبر کو چلائے. تو میں آپ سب کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ ہم نے وہ 4 سال کا دور جس وقت ہمارے فریڈم آف ایکسپریشن کا گلا گھونٹا گیا، جس وقت ہمارے چلتے پروگرامز کو بند کیا گیا، جس وقت ہمارے بارے میں کوئی صحافی لکھتا تھا تو اس کا قلم توڑ دیا جاتا تھا، اس کو جیل میں ڈال دیا جاتا تھا، اس کی نوکری سے اس کو بند کر دیا جاتا تھا. ہم نہیں چاہیں گے کہ کوئی بھی ایسا کام ہو کہ کسی کو بھی اپنی بات کرنے کا موقع نہ ملے. فرنٹ رو کے اوپر اعظم چودھری صاحب اس دن بیٹھے ہوئے تھے وزیر اعظم کا جب پریس کانفرنس ہو رہی تھی. اتنی چھوٹی بات، اتنا جھوٹ. اور اس کے بعد ہم نے اپنی بیٹیوں کے ساتھ ہر روز کی بنیاد کے اوپر اپنے احتساب کا جواب دیا کیونکہ ہمارے پاس جواب تھے. وزیر اعظم نواز شریف نے اپنے آپ کو آئین کے سامنے پیش کیا، قانون کے سامنے پیش کیا، ہر الزام کا جواب دیا. آج کوئی الزام کا جواب دینے کا جواب نہیں ہے. جس نے 9 مئی کو شہداء کی یادگاروں کی بے حرمتی کی ہے وہ پاکستان کی قوم کا، ان شہداء کا مجرم ہے. وہ عمران خان فورن ایجنٹ ہے، وہ ماسٹر مائنڈ ہے 9 مئی کا. اور آج 9 مئی کی انویسٹیگیشن کو کہتے ہیں ہونا نہیں چاہیے. اور وہاں وہ جو لوگ ملوث ہیں وہ آج ہیومن رائٹس اور وہ فریڈم آف ایکسپریشن کے رائٹس کی بات کرتے ہیں. جب ملک کے اندر الیکشن کے اندر انشاءاللہ اپنی آئینی مدت پوری ہونے کے بعد جب الیکشن ہوگا اور ہماری حکومت اپنی آئینی مدت ختم کرنے کے بعد الیکشن میں جائے گی تو عوام کے پاس کیا لے کر جاؤ گے؟ عوام کے پاس 9 مئی کا سانیہ لے کر جاؤ گے؟ عوام کے پاس 60 لاکھ لوگوں کو بے روزگار کر دیا لے کر جاؤ گے؟ عوام کے پاس سی پیک کو منجمد کر کے روک کے پروجیکٹس بند کر دیا لے کر جاؤ گے؟ آج شہباز شریف وزیر اعظم خیبر پختونخوا میں لیپ ٹاپ بیچنے آتا ہے، کیوں نہیں آ سکا اس وقت کا وزیر اعظم ملک کے اندر یونیورسٹی، پشاور کے اندر یونیورسٹی بنانے، فاٹا کے اندر یونیورسٹی بنانے، فاٹا کے لوگوں کے اندر لیپ ٹاپ کو تقسیم کرنے؟ اور ہم نے پہلی دفعہ پاکستان کی تہذیب، پاکستان کے کلچر، پاکستان کی ثقافت، پاکستان کے ہیریٹیج کو دوبارہ سے زندہ کرنے کے لیے ہم نے جو آرٹسٹ ہیں ان کے لیے 1 بلین کی ہیلتھ انشورنس جو ہے اس کا اعلان کیا ہے. صحافیوں کے لیے ابھی ارشد بھائی نے کہا کہ یہاں صحت کارڈ ہے جو 2013 میں نواز شریف صاحب نے شروع کیا تھا اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے، اور وہ یہاں موجود ہے. پچھلے ادوار میں بھی آتا رہا یہاں. لیکن جو صحافی پورے پاکستان کے اندر ان کو ہیلتھ انشورنس دی جائے گی ایک کارڈ کے ذریعے، ایک ڈگنیفائڈ طریقے کے ذریعے، اسی طرح آرٹسٹ کو دی جائے گی. فلم فائنینس فنڈ کا قیام کیا جا رہا ہے تاکہ جو یوتھ ہے وہ مثبت ایکٹیویٹیز میں اپنے آپ کو انگیج کرے. پاکستان ٹیلی ویژن اور ریڈیو پاکستان کو کی پریمیسز کے اوپر سینما ہاؤسز، آپ کو یاد ہوگا پچھلے ادوار میں سٹیج پلیز ہوتے تھے، اسٹریٹ تھیٹرز ہوتے تھے. سینما ہاؤس پشاور کے اندر کتنے مشہور سینما ہاؤسز تھے، لیکن پچھلے 30-35 سال کے اندر ہماری ثقافت، ہماری انٹرٹینمنٹ انڈسٹری، ہماری فلم انڈسٹری، ہماری میوزک کی انڈسٹری کو سب کو زنگ لگ گیا. ریڈیو پاکستان اور پی ٹی وی کی پریمیسز کے اوپر سینما ہاؤسز کا قیام کیا جا رہا ہے. یہاں بچوں کے لیے ریسرچ سیلز کا قیام کیا جا رہا ہے جو بچے یونیورسٹیز میں پڑھتے ہیں. اور پہلی دفعہ جتنی میوزک کی آرکائیو ہے 9 مئی کے واقعے میں ریڈیو پاکستان کے اس خزانے کو جلایا گیا جو ریڈیو پاکستان کا آرکائیو تھا. اس کو دیکھتے ہوئے ریڈیو پاکستان کے تمام آرکائیوز کو ڈیجیٹل کرنے کا نیشنل ڈیجیٹل آرکائیوز کا پروجیکٹ شروع کیا گیا ہے جس میں تمام جو میوزک کا خزانہ ہے، موسیقی کا خزانہ ہے، اس کو اس کے اندر ڈالا جائے گا. پی ٹی وی کے اندر ارشد صاحب آپ کو سن کر خوشی ہوگی کہ پی ٹی وی کا جتنا آرکائیو تھا، جتنا اس کا ڈرامے تھے، میوزک تھا، جتنی اس کی آرکائیو تھی اس کو پی ٹی وی فلکس میں تبدیل کر دیا گیا. اور آپ کے فونز کے اوپر، ٹیلی فونز کے اوپر وہ ایپ جو ہے وہ میسر ہے جس میں آپ پاکستان ٹیلی ویژن کے جتنے خزانہ ہے، جتنا اس کی براڈ کاسٹنگ کا آرکائیو ہے، اس سب کو آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ تمام کاوشیں صرف اس لیے ہیں کہ اس ملک سے نفرت کو مٹانا ہے، اس ملک سے عدم برداشت کو مٹانا ہے، اس ملک میں ٹالرنس کو واپس لے کر آنا ہے. اس ملک کے اندر جو پرائم منسٹر کا یوتھ پروگرام ہے جس کی بنیاد رکھی گئی تھی 2008 میں، 2013 میں نواز شریف صاحب نے پورے ملک میں اندر یوتھ پروگرام شروع کیا اور اب اس کی دوبارہ سے جو ریوائول ہو رہا ہے، جو اکنامک ریوائول ہو رہا ہے اکنامک سطح کے اوپر، تاکہ ہمیں قرضوں کے لیے لوگوں کے آگے ہاتھ نہ پھیلانا پڑے. آئی ایم ایف کے پروگرام کو مکمل کیا تھا 2016 کے اندر، اس آئی ایم ایف پروگرام کو دوبارہ سے زندہ نالائق حکومت نے کیا جنہوں نے معیشت کے ساتھ خطرناک کھیل کھیلا.
پاکستان کی عوام کی روٹی اور روزگار کے ساتھ خطرناک کھیل کھیلا. انشاءاللہ اس سسپینڈڈ پروگرام کو، اس وائلیٹڈ پروگرام کو جس نے ملک کی کریڈیبلٹی کو خراب کیا، اس کو دوبارہ سے ہم نے بحال کیا. لیکن ہم اپنی معیشت کا انحصار IMF پروگرام کے اوپر نہیں رکھیں گے. ہم انشاءاللہ اکنامک ریوائول کے ذریعے آئی ٹی میں، زراعت میں، ایکسپورٹ میں، انرجی میں، مائننگ کے اندر، ان تمام کے اندر جو وزیر اعظم کا ویژن ہے چیف آف آرمی اسٹاف کے ساتھ ایک SIFC کا قیام ہے، اس کے ذریعے دوبارہ سے اس اکنامک ریوائول کی طرف جائیں گے جس کی بنیاد محمد نواز شریف وزیر اعظم نے 2013 کے اندر رکھی تھی. ہمیں پتہ ہے مہنگائی ہے، لیکن یہ مہنگائی 1 سال کی نہیں ہے، یہ مہنگائی 4 سال کی لیگیسی ہے. یہ مہنگائی 4 سال کی نالائکی کی فریاد اور کہانی سناتا ہے. لیکن ہم نے رونا نہیں رویا، ہم نے رونا پیٹنا نہیں ڈالا. ہم نے ملک کی معیشت کو استحکام دینے کے لیے منصوبے شروع کیے، اپنی فورن پالیسی کو ٹھیک کیا. ہم نے یہ نہیں کہا کہ سب کچھ برباد کر گیا ہے، سب کچھ لوٹ کے چلا گیا. ہم نے قانون کے کٹہرے میں، قانون کے حوالے اس کرپشن کیسز کو کیا اور اپنا توجہ اور اپنا کام ملک کی تعمیر میں لگایا شہباز شریف صاحب نے. اور یہی